डॉक्टर जुबैदा का जो है ट्रीटमेंट का इलाज का जो तरीका है वो थोड़ा मुनफरिद है, वो कैसे देगर डॉक्टर्स से? आई डोंट नो, मिलता है ये। हाँ। वेरी थैंकफुल टू देम। पता नहीं मुझे क्या आपका तरीका होता है अपने क्लाइंट्स को डील करने का? मेरा फरहान, मेरे ख्याल से सबसे ज़रूरी चीज़ आपका अखलाक होता है। मेरे ख्याल बिल्कुल से ऐसे। सबसे ज़रूरी चीज़ आप कैसे उनसे पेश आते हैं, आप कैसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आपका मेज़बान फ़रहान अहमद आपकी खिदमत में हाजिर है और आप देख रहे हैं आरजे फ़रहान अहमद यूट्यूब चैनल। नाजरीन, आज हमारे साथ डॉक्टर जुबैदा सिरंग असीर मौजूद है। डॉक्टर जुबैदा सिरंग असीर ने एक बुक लिखी ऑप्टिक्स मेड ईजी नाम से। ये बुक न कि सिर्फ पाकिस्तान बल्कि पूरे वर्ल्ड में सबसे बेहतरीन बुक करार पाई। ये बुक आँखों के मसाइल पर लिखी गई थी और पिछले साल इनको प्राइड ऑफ पाकिस्तान का अवार्ड भी मिला और रिसेंटली PSL की तरफ से इनको हमारे हीरोज़ का अवार्ड भी मिला है और बहुत जल्द इनकी एक और बुक पब्लिश होने वाली है। आइए तो आपकी मुलाकात करवाते हैं डॉक्टर जुबैदा सिरंग असीर से। डॉक्टर साहिबा, बेहद शुक्रिया आपने वक्त दिया हमें। थैंक यू सो मच फरहान, थैंक यू फॉर कमिंग। सबसे पहले तो आपको हम मुबारकबाद पेश करेंगे। पिछले साल आपको प्राइड ऑफ पाकिस्तान के अवार्ड मिला और रिसेंटली आपको हमारे हीरोज़ का अवार्ड मिला है। बहुत शुक्रिया आपका, थैंक यू। तो डॉक्टर साहिबा, ये बताइएगा कि ये बुक आपने लिखी, उसके बाद एक और बुक लिखने का आपका ख्याल आया, लेकिन वो बुक तो रिलीज हो गई, दूसरी वाली बुक अभी तक रिलीज नहीं जी बिल्कुल। दूसरी बुक इंशाल्लाह नेक्स्ट मंथ तक होगी। बुक तैयार है, सिर्फ पब्लिशिंग में थोड़ा टाइम लग रहा है। तो होपफुली तो थोड़ा नहीं, लंबा टाइम लगा एक्चुअली, काफ़ी पाइपलाइन में फंस गई, लेकिन इंशाल्लाह नेक्स्ट मंथ तक होपफुली पब्लिश होनी चाहिए उसको। सही बुक। चित्राल के लोग आप पर बहुत फख्र कर रहे हैं, तो चित्राल के लोगों की तरफ से जब आपको प्राइड ऑफ पाकिस्तान के अवार्ड मिला, हमारे हीरोज़ के अवार्ड मिला, तो कैसा आपको रिस्पॉन्स उनसे मिला? स्पेशली आपकी फैमिली की मैं बात करूँ। बिल्कुल, थैंक यू सो मच फॉर आस्किंग दिस क्वेश्चन फरहान। एक्चुअली चित्राल के लोग डेफिनेटली चित्राल के लोग आर लाइक माय फैमिली, राइट। वो इतनी नॉर्थ के सारे लोग बहुत प्यार करते हैं मुझसे, लेकिन चित्राल के लोग स्पेशली बहुत प्यार और बहुत मोहब्बत और बहुत रिस्पेक्ट देते हैं। तो उनका बहुत अच्छा रिस्पॉन्स आता है। जहाँ पे भी कहीं मैं जाती हूँ, जहाँ पे जो भी कामयाबी होती है, उनकी दुआएं इसमें ज़रूर शामिल होती है और उनका बहुत अच्छा माशाल्लाह से रिस्पॉन्स आता है। आई एम वेरी थैंकफुल टू देम। चलो, ये बहुत अच्छी बात है। किसी भी काम के लिए जब आपको सपोर्ट मिलता है तो उस काम को करने में और मजा आता है। बिल्कुल सही कह रहे हैं आप। तो साथ साथ हमें ये भी बताइएगा कि आपका सेटअप कहाँ कहाँ पर है इस वक्त? हमारा सेटअप खान हेल्थ सर्विस पाकिस्तान के थ्रू हमने शुरू किया था। खान यूनिवर्सिटी के साथ हमारी कोलैबोरेशन हुई हुई है रिसेंटली। तो हमारा सेटअप हमने स्टार्ट किया था क्योंकि इनको बनवाना था गिलगित में। तो उन्होंने गिलगित से स्टार्ट लेना था क्योंकि गिलगित बल्तिस्तान बड़ा एरिया था। उनका बहुत अरसे से इनका प्लान था जो कि हो नहीं पा रहा था। लेकिन मैं वापस आई तो मैंने चित्राल को इसमें ऐड किया क्योंकि ज़ाहिर है चित्राल में भी एक बहुत बड़ा गैप है, खासकर आई के मामले में। वहाँ पे खासकर अपर चित्राल में, लोअर चित्राल में फिर भी ऑप्थेमोलॉजिस्ट हैं, लेकिन अपर चित्राल में कोई ऑप्थेमोलॉजिस्ट वहाँ पे वर्किंग ऑप्थेमोलॉजिस्ट नहीं थे। तो हमने चित्राल को इसमें ऐड किया अल्हम्दुलिल्लाह। और हमारा मेन गिलगित पे सेटअप बना हुआ है। चित्राल में हमारा सेटअप बुनी में है, अपर चित्राल में, और लोअर चित्राल में भी बना रहे हैं, खान डायग्नोस्टिक सेंटर लोअर चित्राल में। बुनी में भी हमारा पूरी तरह से तैयार नहीं, अभी अल्हम्दुलिल्लाह अभी हमारा सामान अभी पहुंचेगा नेक्स्ट मंथ तक होपफुली। लेजर मशीन हमने मंगवाई हुई है, कुछ डोनेशन फंड हमें आए थे बाहर से, तो उससे आया है। और लोअर चित्राल के लिए हमने फिर इंशाल्लाह वो बनाना है वहाँ पे। तो ये सारी चीजें एक साथ चल रही हैं, कुछ कमी बेशियां हैं, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह सही है। तो इतना अच्छा सेटअप आपने गिलगित में बनाया, तो किन चैलेंजेस का आपको सामना करना पड़ा ये सेटअप बनाते हुए? देखिए, चैलेंजेस तो थी ऑब्वियसली। जब मैं बाहर से आई तो दिस वाज द फर्स्ट टाइम आई वाज वर्किंग हियर, एंड सेकेंडली दिस वाज द फर्स्ट टाइम कि मैं कोई एक चीज फ्रॉम द स्क्रैच हम लोग शुरू कर रहे थे। और खान हेल्थ सर्विस पाकिस्तान के का पहला इनिशिएटिव था ऑप्थेमोलॉजी का ही। तो हमने सारा कुछ एक आप समझ लेआउट से लेके उसकी बिल्डिंग से लेके उसका सामान परचेज से लेके वो सब कुछ एक हमने स्क्रैच बिल्कुल शुरू से हमने करनी थी। तो बहुत सारी चैलेंजेस थी, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह अच्छी, अगर आप अच्छी नीयत से कोई काम करते हैं ना तो उसमें अल्लाह मियां कामयाबी दे देते हैं। तो अक्सर लोग हमें फीडबैक मिलता है कि डॉक्टर जुबैदा का जो है ट्रीटमेंट का इलाज का जो तरीका है वो थोड़ा मुनफरिद है, वो कैसे देगर डॉक्टर्स से? आई डोंट नो, मिलता है ये। वेरी थैंकफुल टू देम। पता नहीं मुझे क्या आपका तरीका होता है अपने क्लाइंट्स को डील करने का? मेरा फरहान, मेरे ख्याल से सबसे ज़रूरी चीज़ आपका अखलाक होता है। मेरे ख्याल से सबसे ज़रूरी चीज़ आप कैसे उनसे पेश आते हैं, आप कैसे बात करते हैं, चाहे वो आपके पेशेंट से, चाहे आपके
آپ چاہے راستے میں چلتے ہوئے کوئی لوگ ہے یا چاہے آپ کا ڈرائیور ہے یا whoever he is، تو آپ کس طرح اسے کس طرح تمیز سے بات کرتے ہیں، کس طرح اس سے ملتے ہیں، کس طرح ان کو ایک رسپیکٹ دیتے ہیں نا جو ہر انسان کا حق ہے، جو آپ کو ایک نیا انوکھا کام نہیں کر رہے، ایک رسپیکٹ ہر بندے کا حق ہوتا ہے. تو میرے خیال سے مجھے اور کوئی ڈفرینس آئی ڈونٹ نو، پوچھنا پڑے گا، لیکن میرے خیال سے آئی ٹرائی ٹو بی ریسپیکٹفل، اور یہ ہر بندے کو کرنا چاہیے. کوئی ایسا انوکھا میں کام نہیں کر رہی ہوتی ہوں ایکچولی. بہت اچھی بات ہے. اخلاق بہت ضروری ہے، انسان بات کرنے کا سلیقہ، یہ چیزیں چھوٹی چھوٹی جو چیزیں ہوتی ہیں، یہ جو لوگ ہوتے ہیں ہمارے گلگت کے، اسپیشلی گلگت بلتستان کی بات کیجیے، یہ بہت میٹر کرتی ہے، ان کو وہ نوٹ کر رہے ہوتے ہیں. اچھا، مجھ سے ایسے بات کی نہیں، نارتھ میں ملک میں پورے ہمارے جو نارتھ ہے نا، جیسے ہمارا بھی جو علاقہ ہے چترال کا، ہمیں ہماری کلچرل ویلیوز ہیں نا، آپ سمجھ رہے ہیں، ہم لوگ بالکل ابھی بھی بہت کچھ ڈائلیوٹ ہو چکا ہے، لیکن ہماری ویلیوز اپنی جگہ پہ ہیں. تو ایک تمیز جو ہوتی ہے، ایک رسپیکٹ کا جو ایک رشتہ ہوتا ہے نا ہر انسان سے، اور وہ کوئی دیکھیں، آپ کسی پہ احسان نہیں کرتے، آپ تمیز سے جو بات کرتے ہیں نا، تو آپ اپنا ہی اخلاق بتا رہے ہوتے ہیں دوسرے انسان کو. تو بہت ایک ضروری چیز ہے، اور ایک تکبر جو بندے میں آتا ہے وہ آپ کو بہت چھوٹا بنا دیتا ہے. تو میرے حساب سے ہیوملٹی بہت ضروری ہے. ٹھیک ہے. آج کل نوجوانوں میں آنکھوں کے مسائل بہت زیادہ پائے جاتے ہیں، اس کی کیا وجہ ہے، اسپیشلی اگر گلگت بلتستان کی بات کریں؟ دیکھیں، نوجوانوں میں آنکھوں کے مسائل آنے کی مختلف ساری وجوہات ہیں، اور سب سے بڑی وجہ اسکرین یوز ہے. خاص طور پر چھوٹے بچوں کو ہم اسکرین جو تھما دیتے ہیں بغیر ان کو دیکھے، بغیر سپرویژن کے، تو ایک بہت بڑی وجہ وہ ہے، کیونکہ ان میں مائنس کا نمبر آ جاتا ہے، جو کہ نمبر بڑھتا جاتا ہے. پھر بڑے جو نوجوان ہیں ان میں بھی اسکرین کا یوز بہت زیادہ ہے، اور ان میں وہ ڈرائنس اور وہ الرجیز، سارا کچھ اسی کی وجہ سے آ رہا ہوتا ہے. تو میرے خیال سے مین جو ریزن ہے آج کل کے دور میں وہ اسکرین یوز ہے. اسکرین یوز ہے، تو کوشش کرنی چاہیے کہ اسکرین کم یوز کیا. دیکھیے، اسکرین کم یوز بڑی عمر کے لوگ تو نہیں کر سکتے، obviously سارا کام اسی پہ ہوتا ہے، لیکن چھوٹے بچوں میں آپ کوشش کریں کہ اسکرین کم دیں، ان کا کوئی ٹائم ٹیبل بنائیں، ان کا کوئی اسکیجول ہونا چاہیے، اس حساب سے دیں. کس طرح ہم اپنی آنکھوں کو بہتر سے بہتر بنا سکتے ہیں، اپنی نظروں کو؟ میرے خیال سے یہ کچھ چیزوں پہ عمل کرنا ضروری ہے. اسکرین یوز پہ تھوڑا سا ہم نے دیکھنا ہے کہ کس طرح یوز کر رہے ہیں، بیچ بیچ میں ہم نے بریک لینی ہے. سیکنڈلی ہم نے یو وی ایکسپوجر، جو سن لائٹ ریز ہوتی ہیں نا، وہ بہت تیز ہوتی ہیں، تو ہم نے سن گلاسز ضرور پہننا ہے. تو یہ کچھ چیزیں جن پہ ہمیں سال میں ایک دفعہ چیک اپ ضروری ہے. خاص طور پہ اگر ہم 40 سال سے عمر کے ہو چکے ہیں، تو 40 سال سے بڑی عمر کے لوگ، ان کو اپنا چیک اپ ضرور کرانا چاہیے. کوئی مسئلہ آپ کو فیل نہیں ہو رہا دن بھی چیک اپ ضرور کرانا چاہیے، بہت ضروری ہے. کچھ لوگوں میں اس پہ ہم ایک الگ پروگرام بھی رکھ سکتے ہیں، لیکن اگر شوگر کا پیشنٹ ہے اس کو ضرور چیک اپ کرانا چاہیے. 6 مہینے میں ان کی آنکھوں میں مسئلہ ہو سکتا ہے، ان کو پتہ نہیں چلے گا، اور ان میں irreversible kind of blindness ہو جاتی ہے. خاص طور پر، اور آپ کی فیملی میں اگر آنکھوں کی بیماری ہے تو چیک اپ ضرور کرانا چاہیے. اس سے پھر ان کو پر بھی اثر پڑتا ہے، فیملی کے دیگر ممبرز پر بھی. بالکل نہیں، فیملی میں اگر بیماری ہے نا، تو آپ میں بیماری ہونے کے کا رسک ہوتا ہے بالکل، تو آپ نے ضرور چیک اپ کرانا چاہیے. یہ بہت ضروری ہے. چلے، جس کسی کے بھی آنکھوں کے فیملی میں آنکھوں کا مسئلہ ہے، تو وہ لازماً ان کو چاہیے کہ ایک دفعہ چیک اپ ضرور کریں. اکثر ڈاکٹرز یہ بھی نصیحت کر رہے ہوتے ہیں کہ سال میں ایک دفعہ جنرل چیک اپ ضرور کرانا چاہیے. کرانے میں کوئی حرج نہیں ہے. دیکھیں، آنکھوں کا کوئی بھی چیک اپ، میڈیکل چیک اپ جو بھی ہے، آنکھوں کا چیک اپ ہو گیا، ENT کا ہو گیا، کرانا چاہیے. لیکن خاص طور پہ جن کے رسک فیکٹرز ہو، ان کو ضرور کرانا چاہیے. صحیح. بائکرز حضرات کے لیے آپ کیا کہیں گے جو بائکس چلاتے ہیں؟ بائکس چلاتے ہوئے ان کو گلاسز پہننا چاہیے؟ بائک چلاتے ہوئے نمبر 1 تو چھوٹی عمر کے بچوں میں پلیز بائک نہ دیں ان کو، کیونکہ موٹر بائک ایکسیڈنٹس کے ساتھ بہت بچے میرے پاس آتے ہیں جن کے پاس لائسنس نہیں ہے، جن کو ڈرائیونگ بہت صحیح سے نہیں آتی ہوتی ہے، اور یہ 2 3 بیٹھے ہوتے ہیں. اور سیکنڈلی جن کو جو ہیلمٹ نہیں پہنتے ہیں، دیکھیں پلیز ہیلمٹ ضرور پہنیں. آپ بھی اپنے چینل کے تھرو، آپ لوگ میڈیا کے تھرو یہ بات ضرور بتائیے گا، کیونکہ دیکھیں وہ ایک لائف سیونگ چیز ہوتی ہے. تو گلاسز تو بعد میں آتی ہیں، لیکن پہلے جان بچ جائے، اس کے بعد گلاسز نمبر 3 لیول پہ گلاسز بھی ضروری ہے. گلاسز پہ پہنیں، کیونکہ بہت سارے لوگ ایکسیڈنٹ کے ساتھ ہیڈ انجری اور آنکھوں کی انجری کے ساتھ ہمارے پاس آتے ہیں. اور یہ بہت کامن ہے، یہاں کے علاقوں میں بہت کامن ہے، چترال میں یہاں پہ بہت کامن ہے. ٹھیک. تو وقت بھی ہمارا ہاتھ سے نکلتا جا رہا ہے، تو کیا پیغام ہوگا ہمارے دیکھنے والوں کو آنکھوں کے حوالے سے؟ کیا نصیحت آپ کریں؟ آنکھوں کے حوالے سے ایک بہت ضروری پیغام یہ ہے کہ اپنے بچوں میں اسکرین کا ٹائم پلیز آپ کم رکھیں.
چھوٹی عمر کے بچوں میں اسکرین زیادہ یوز کرنے کی وجہ سے آنکھوں کی بیماری کے علاوہ مینٹل النیسز آ رہی ہیں, چائلڈہڈ ڈپریشن آ رہا ہے, ADHD آ رہا ہے. تو اس پہ پلیز آپ لوگ یہ ضرور ہے, یہ بہت ایک ضروری پیغام ہے پیرنٹس کے لیے میرا اور گھر کے بڑوں کے لیے کہ آپ بچوں میں یہ اسکرین کا یوز کم رکھیے گا. چلیے جی, تھینک یو سو مچ Thank ڈاکٹر you. صاحبہ, Thank you آپ so نے much. وقت دیا اپنی مصروفیات سے. Thank you. جی تو دوستو, ہمارے ساتھ آج کے پروگرام میں موجود تھی ڈاکٹر زبیدہ سرنگ اسیر. ان کی باتیں سنی اور امید ہے ان کی باتوں پر آپ عمل بھی کریں گے. اور جاتے جاتے اتنا ہی کہوں گا, آنکھیں رب کائنات کی طرف سے بہت بڑی نعمت ہے. اس نعمت کا ہمیں شکر بھی ادا کرنا چاہیے اور اس کا ہمیں خیال بھی رکھنا چاہیے. اپنا بہت سارا خیال رکھیں. پروگرام پسند آیا ہے تو کمنٹ باکس میں اپنی ویلیویبل سجیشنز ضرور لکھ بھیجیے. اپنا خیال رکھیے, اجازت دیجیے, اللہ نگہبان.